عدد نہ غلام، تیرا ہے خیر الانام، وقف مدحت کے لیے اس کی ہو عمر تمام، وقف مدحت کے لیے اس کی ہو عمر تمام۔ صبح طیبہ میں ہوئی بٹتا ہے بڑا نور کا، صبح طیبہ میں ہوئی بٹتا ہے بڑا نور کا، صدقہ لے لے نور کا آیا ہے تارا نور کا، صدقہ لے لے نور کا آیا ہے تارا نور کا، جو گدا دے کھولیے جاتا ہے توڑا نور کا، دیکھو لیے جاتا ہے توڑا نور کا، نور کی سرکار ہے کیا اس میں توڑا نور کا، نور کی سرکار ہے کیا اس میں توڑا نور کا، میں گدا صدقہ نور کا، میں گدا تو بادشاہ بھر دے پیالہ نور کا، میں گدا تو بادشاہ بھر دے پیالہ نور کا، نور دن دونا تیرا دے ڈال صدقہ نور کا، نور دن دونا تیرا دے ڈال صدقہ نور کا، تاج والے دیکھ کر تیرا امام نور کا، تاج والے دیکھ کر نا تاج والے دیکھ کر تیرا امام نور کا، سر جھکا دیر الہی بول بالا نور کا، سر جھکاتے ہیں الہی بول بالا نور کا، سر جھکاتے ہیں الہی بول بالا نور کا، تیری نسل نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، تو ہے عین نور تیرا سب گھرانہ نور کا۔ حضرت طائر سدرہ جلیل امین علیہ السلام، وہ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم بارگاہ میں حاضر ہوتے وحی لے کر، کتنی بار آئے آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم بارگاہ میں جبریل امین کتنی بار آئے؟ 18,000 مرتبہ، 40 سال کی عمر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان نبوت فرمایا۔ لوگ کہتے ہیں کہ 40 سال نبوت ملی، نا نا نا، وہ تو پیدائش نبی، تو پیدائش نبی ہوتا ہے، میرے آقا کو فرماتے ہیں میں اس وقت بھی نبی تھا جب آدم مٹی اور پانی کے درمیان تھے، تو 40 سال کی عمر میں آپ نے اعلان نبوت فرمایا اور 63 سال کی ظاہری عمر مبارک میں آپ نے وصال فرمایا، کل بنتے ہیں 23 سال۔ 23 سال میں جبریل امین کا آنا جانا کتنی دفعہ؟ 18,000 مرتبہ، اور یہ بار بار آنا اس موقع پر
برادر اعلی حضرت نے کیا خوب کہا کہ بے لقائے یار ان کو چین آ جاتا اگر، بے لقائے یار ان کو چین آ جاتا اگر، بار بار آتے نہ یوں جبریل سدرہ چھوڑ کر. 18,000 مرتبہ تشریف لائے، اور 18,000 مرتبہ میں دو مرتبہ ایسا ہوا کہ جبریل امین اپنی اصل شکل میں تشریف لائے، اور یہ کسی نبی کے سامنے نہیں آئے. جبریل امین اپنی اصل شکل شریف میں کسی نبی کے سامنے نہیں آئے، اور یہ ہمارے آقا کی شان ہے کہ ان کی بارگاہ میں دو مرتبہ آئے. اور کبھی انسان کی شکل میں آتے تو وہ کون سی شکل ہوتی؟ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی رسول حضرت دحیا قلبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ حضور کے وہ صحابی تھے کہ جن کی شکل میں جبریل امین آیا کرتے تھے. اعلی حضرت نے کیا خوب کہا، سبحان اللہ، آ رہا ہے آدمی بن کر فرشتہ نور کا، آ رہا ہے آدمی بن کر فرشتہ نور کا، پڑ گیا ہے طائر صد سدرا کو چسکا نور کا، پڑ گیا ہے طائر سدرا کو چسکا نور کا. اور میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم مبارک بچپنے کا عالم، بچپن میں لوگ جھولوں میں جھولتے ہیں نا، پنگوڑے میں، وہ پنجابی میں کہتے ہیں کیا کہتے ہیں پنجابی میں جھولے کو؟ پنگوڑ، پنگوڑا ہی کہتے ہیں نا، تو وہ پنگوڑا کہتے ہیں. تو عرض کر رہا تھا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب جھولے میں جھولتے، عربی میں کہتے ہیں مہد، جب مہد میں آپ جھولتے، مبارک بچپنے کا عالم ہے یہ، بچپنے کا عالم، بچپن کی طاقت اور اختیارات دیکھیں کہ جھولے میں جھول رہے ہیں اور چاند کو انگلی سے جہاں اشارہ کر رہے ہیں چاند وہیں ہو جا رہا ہے، یہ بچپن میں. تو اعلی حضرت نے اشارہ کیا کہ چاند جھک جاتا جدھر انگلی اٹھاتے مگد میں، ارے چاند جھک جاتا جدھر انگلی اٹھاتے مگد میں، کیا ہی چلتا تھا اشاروں پر کھلونا نور کا، کیا ہی چلتا تھا اشاروں پر کھلونا نور کا، انگلی نو اٹھا دے رے پہچن نو ہلا دے رے، سو رب دی اے چن پل کی مدنی دا کھڑونا ہے، چاند جھک جاتا جدھر انگلی اٹھاتے مگد میں، کیا ہی چلتا تھا اشاروں پر کھلونا نور کا. حروف مقطعات قرآن شریف میں ہے، الف لام میم حا میم عین سین قاف، قاف آیا عین سوا توسین توسین میم حا میم عین سین قاف، حروف مقطعات ہے. اس کے معنی کیا ہیں؟ اللہ اور اس کے رسول جانے، یہ کوڈ ورڈ ہیں اللہ اور اس کے محبوب کے درمیان، یہاں تک کہ جبریل امین کو بھی نہیں معلوم. جبریل آ کے عرض کرتے الف، حضور فرماتے فہمت علمت، لام علمت، میم فہمت، یہ کوڈ ورڈ ہے اللہ اور اس کے رسول کے درمیان. اس کے حقیقی معنی صرف اللہ جانے یا اس کے بتائے سے اس کا رسول جانے، لیکن مرادی معنی اس کے کیے گئے. کئی ہمارے مفسرین نے اس کے مرادی معنی اور تاویلات وغیرہ فرمائی. کاف ہا یا عین صاد، اعلی حضرت نے اس کی تاویل کیا نکالی؟ فرماتے اعلی حضرت، کاف گیسو ہا دغن یا ابرو آنکھیں عین صاد، کاف گیسو ہا دغن یا ابرو آنکھیں عین صاد، کاف ہا یا عین صاد ان کا ہے چہرہ نور کا، کاف ہا یا عین
ساز کا اے چہرہ نور کا، اے رضا یہ ہے مد نوری کا فیض نور ہے، ہو گئی میری غزل بڑھ کر قصیدہ نور کا، اے رضا یہ احمد نوری کا فیض نور ہے، ہو گئی میری غزل بڑھ کر قصیدہ